ہٹ جا میرے رستے سے میرے سر پر دست شاہ برکت ہے میرے سر پر دست شاہ برکت ہے اس گنبد کو اس گنبد سے اس گنبد اس میں مدینہ یہاں سے جو خالی لوٹا خالی رہا یہاں سے جو خالی لوٹا خالی رہا ہاں ہاں ایسا شخص بڑا قسمت ہے ہاں ہاں ایسا شخص بڑا غم قسمت ہے پانی چھوڑی لے کر منگتا آئے ہیں پانی چھوڑی لے کر منگتا حضرت قاسم کی جانب سے دعوت ہے حضرت قاسم کی جانب سے دعوت ہے شہر شہر کچھ پر فضل ہے نوری شہر بدلی کچھ کہ آج بنا تو مرکز اہل سنت ہے آج بنا تو مرکز اہل سنت ہے ان کے مرشد ان کے اوپر ناز کرے ان کے مرشد ان کے اوپر ناز کرے کیسی عالی شان عالی حضرت ہے کیسی عالی شان عالی حضرت ہے دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے مرشد کا دیدار بھی ایک عبادت ہے مرشد کا دیدار ایک عبادت ہے نظم نظم بھی پاؤں پکڑ لو مرشد کے نظمی تم بھی پاؤں پکڑ لو مرشد کے ان قدموں کے نیچے جی تو جنت ہے ان قدموں